बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, प्रोग्राम सच बात में आपको खुशामदीद कहती हूँ और मैं हूँ गज़ल अशरफ अवान। बात करेंगे आज की टॉप स्टोरीज के हवाले से। दिन भर आज जो मुल्की सियासत में अपडेट्स रही हैं, न्यू अपडेट्स आई हैं। सबसे पहले बात करेंगे एक टॉप स्टोरी के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट में अस खुद नोटिस केस की समाअत हुई। दिन भर ये मामला हेडलाइंस की जीनत भी बना रहा। कल भी हमने देखा, कल भी जो है वो ये मामला रहा। अदालत में एतराज़ात भी लगाए गए, फिर उसके बाद कुछ एतराज़ातों को मुस्तरद भी किया गया। 9 रुकनी बेंच जो था वो टूट गया, 5 रुकनी बेंच रह गया, उसने समाअत की और फिर कहा जा रहा था कि इस अहम केस का फैसला आज सुना दिया जाएगा। अब से कुछ देर पहले ये फैसला आया है कि अब ये फैसला कल सुबह 11:30 बजे या फिर 11 बजे सुना दिया जाएगा। फैसला क्या आएगा, क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, इस पर भी बात करेंगे। हमने देखा नाजरीन के मुल्की सियासत में जो सियासतदान हैं एक दूसरे पर इल्ज़ाम तराशियाँ करते हैं, तनकीद करते हैं, बयानबाजियाँ करते हैं, लेकिन आजकल हम ये देख रहे हैं कि आला अदलिया पर भी तनकीद की जा रही है, खुलम खुला बातें की जा रही हैं और इस तरह की बातें की जा रही हैं कि सियासत का पहलू तलाश किया जा रहा है। इमरान खान जब अपने इक़्तिदार से निकले थे तो उन्होंने आला अदलिया पर बड़ी तनकीद की थी और तब कहा जा रहा था कि जी ये सियासी दबाव बढ़ाया जा रहा है और तनकीद की जा रही है, अदलिया का एहतराम करना चाहिए। लेकिन अब हम देख रहे हैं कि हुक्मरान इत्तेहाद भी वही रविश अपनाए हुए हैं। सोशल मीडिया पर अदलिया मुखालिफ मुहिम चला दी जाती है और फैसले अपने हक में लाने के लिए सियासी दबाव बढ़ाए जा रहे हैं। सियासी जमातों को अपना निज़ाम मजबूत बनाना होगा, वरना मुल्की निज़ाम दरहम बरहम हो जाएगा। इस पर प्रोग्राम में बात करेंगे और साथ ही साथ इस पर भी बात करेंगे कि मरियम नवाज़ ने एक बार फिर से बड़े बड़े मुतालबे कर दिए हैं। कहती हैं इलेक्शन तो होगा लेकिन पहले दूध का दूध और पानी का पानी होगा। नाजरीन, इलेक्शन तो होगा लेकिन पहले नाइंसाफियों का अजाला होगा। इलेक्शन तो होगा लेकिन तराजू के दोनों पलड़े भारी होंगे और दोनों को बराबर करना होगा। इलेक्शन तो होगा लेकिन पहले 200 पेशियां भी भुगतना होंगी। इलेक्शन तो होगा लेकिन इंसाफ के तकाजे पूरे किए जाएंगे। अब ये मुतालबा वो किससे कर रही थी, इस पर भी बात करेंगे और प्रोग्राम में आगे चलकर बात करेंगे जी कि मुआशी बहरान से इस वक्त हम सब गुजर रहे हैं और हम देख रहे हैं कि जो हमारे इस साल के दौरान वुज़रा के गैर मुल्की दौरों पर 60 करोड़ 52 लाख रुपए अखराजात आए हैं। अगर मैं इसके बारे में थोड़ा सा बताऊं तो वफाकी वजीर सेहत अब्दुल कादिर पटेल ने जो खर्च किए हैं सबसे ज़्यादा 1 करोड़ रुपए से ज़ायद जो है उनके दौरों पर खर्च किए गए हैं। इसके साथ साथ हमने देखा वफाकी वजीर सरमायाकारी चौधरी सालिक हुसैन पर 37 लाख रुपए खर्च हुए। वफाकी वजीर मौसमियाती तब्दीली शरी रहमान पर 49 लाख खर्च किए गए। वजीर मवासलात असद महमूद पर 18 लाख खर्च हुए हैं। इस पर भी प्रोग्राम में बात करेंगे। सबसे पहले मैं अपने मेहमानों का तारुफ करवाती चलूँ तो हमारे साथ मौजूद होंगे नसीम सिद्दीकी साहब, एनालिस्ट हैं, कमर चीमा साहब, एनालिस्ट हैं, एंकर पर्सन भी हैं। इसके साथ साथ बतूल राजपूत साहिबा हमारे साथ स्टूडियोज़ में मौजूद होंगी, एनालिस्ट हैं, एंकर पर्सन भी हैं। बहुत शुक्रिया आप सबका। सबसे पहले बात करूँगी बतूल, आपसे शुरू करना चाहूँगी, आपकी राय जानूँगी। आज हमने देखा कि 2 दिन की मजमूई जो आपने समाअत देखी, 9 रुकनी बेंच टूट गया, 5 रुकनी बेंच ने ये समाअत सुनी। अब कल फैसला आएगा, फैसला क्या हो सकता है? और फिर मैं आपसे ये भी पूछना चाहूँगी कि पीडीएम जो अदलिया पर दबाव बढ़ा रही है, क्या ये दबाव दुरुस्त है? जी गज़ल, पहले तो आपने पूछा कि फैसला क्या हो सकता है, तो जो मैटर्स सब जुडिस होते हैं उनके बारे में हम थोड़ा केयरफुल ओपिनियन देते हैं। लेकिन अगर आप ध्यान से सुने कि पिछले 3 दिन में कोर्ट के अंदर क्या बात हुई है, तो सब जो जज हज़रात थे और जो वकला थे और जो दलाइल हुए हैं, जो आर्ग्यूमेंट्स हुए हैं और जो रिमार्क्स आपको सुनने को मिले हैं, एक ही नुक्ता आप समझने की कोशिश कर सकते हैं कि यही डिसाइड किया जाने की कोशिश कर रहा है कि इवेंचुअली ज़िम्मेदारी किसकी है इलेक्शन के अनाउंसमेंट करना, जिसमें कंपैरेटिवली इलेक्शन कमीशन की तरफ से जो वकला हैं उनकी पोजीशन क्लियर नज़र आती है कि एटलीस्ट वो ये कह रहे हैं कि हम 90 दिन के बाद ज़रूर इस पर इम्प्लीमेंटेशन कर सकते हैं। लेकिन हमारा शुरू दिन से यही पॉइंट ऑफ व्यू रहा है कि जो डेट है वो गवर्नर ने देनी है। गवर्नर की तरफ से जब पहले ही कहा गया था स्पेशली पंजाब में कि चूँकि मेरा इसमें मर्ज़ी शामिल नहीं थी तो मैं डेट नहीं दे सकता, और जो सदर ने ख़त लिखा इलेक्शन कमीशन को उसका पहला जवाब तो नहीं इतना इनकरेजिंग था जो सदर को दिया गया, लेकिन जो दूसरा जवाब था उन्होंने कहा था कि आप मुशावरत करें गवर्नर के साथ, आप बराह रास्त इस तरह से तारीख नहीं दे सकते। तो ये जो मूव सदर की तरफ से आई है इसकी कोई कानूनी हैसियत
اس لیے نہیں بنتی کیونکہ انہوں نے کسی سے کنسلٹ نہیں کیا. اور آج عدالت میں آج اور کل یہ بھی سوال اٹھا کہ آرٹیکل 57 کو ختم ہی کر دینا چاہیے. تو پھر یہ ایک آپ کی آواز کا کوئی ٹیکنیکل ایشو آ رہا ہے, میں آپ سے اس پر دوبارہ سے رائے جانوں گی جب تک یہ سیٹ ہو جاتا ہے. قمر چیمہ کے پاس جاتے ہیں. سر, آپ کی رائے جاننا چاہوں گی, آپ کیا کہتے ہیں جو یہ بینچ ٹوٹ گیا ہے اور پی ڈی ایم کا جو عدلیہ پر دباؤ بڑھا رہی ہے, اس حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ بہت شکریہ. دیکھیں, میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ پہلی بات ہے کہ یہ جو جسٹس اطہر منیلا صاحب نے جو کمنٹس ریز کیے تھے وہ بڑے امپورٹنٹ کمنٹس تھے, جو وہ یہ بات کرتے ہیں کہ یہ ڈٹرمن کیا جانا چاہیے کہ یہ اسمبلیاں بھی ٹوٹی کیوں, اور یہ کیا اسمبلیاں واقعی چیف منسٹر نے اپنی مرضی سے توڑی یا کسی کی خواہش پہ توڑی, لیکن کیونکہ انہوں نے اپنے آپ کو چھوڑ دیا چیف جسٹس آف پاکستان کے صوابدید پہ, تو ان کو بینچ سے علیحدہ کر دیا گیا. اور بہت سارے ججز کا تو یہ کہنا بھی ہے کہ ایک دفعہ بینچ جب کانسٹیٹیوٹ ہو جاتا ہے تو وہ بینچ جو ہے اس کو توڑا نہیں جا سکتا, لیکن سم ہاؤ یہ چیف جسٹس جو ہے ان کا پریروگیٹو انہوں نے کر لیا. کئی لوگ اب یہ جو چیز ہے اس میں کہا جا رہا ہے کہ شاید جو سپریم کورٹ ہے وہ اپنی مرضی سے بہت کچھ کر رہی ہے, تو یہاں پہ پارلیمنٹ کو ایک کردار ادا کرنا چاہیے اور ایک قانون سازی اس حوالے سے کرنی چاہیے. ایک بات تو یہ ہو گئی. دوسرا ظاہری بات ہے, پی ایم ایل این کو دیکھیں یا پی ڈی ایم کی سرکار کو دیکھیں, وہ تو ان کو تو یہی لگتا ہے کہ اگر ہم نے ابھی الیکشنز کروائے تو وہ الیکشن ہار جائیں گے, ایک بات. دوسرا ان کو یہ ہے کہ ہم کیوں عمران خان کو موقع دیں کہ وہ فیصلہ کریں. تیسرا یہ سوال بھی بڑا جینوئن اینڈ لاجیکل بنتا ہے کہ اگر آج پاکستان میں جنرل الیکشن 6-8 ماہ بعد ہونے ہیں تو پروونشل الیکشن ابھی کروانے کی کیا وجہ ہے؟ میرا خیال ہے جو جسٹس اطہر منیلا کے جو سوال تھے وہ سب سے امپورٹنٹ سوال وہ تھے, لیکن کیونکہ وہ سارے بینچ سے ہی باہر ہو گئے تو اس لیے اس پہ بات نہیں کی جا سکتی کہ پاکستان جیسا ملک جہاں پہ جمہوریت چاہیے, جہاں پہ جمہوریت جسے ہم کہتے ہیں ریوالونگ ڈور ڈیموکریسی رہی ہے, کبھی آئی ہے کبھی گئی ہے, کبھی ملٹری انٹرونشنز رہی ہیں, اگر جمہوریت آئی گئی ہے, ادارے بیٹھ کے کام کر ہی رہے ہیں, پارلیمنٹ ہے ہی ہے, تو کیوں استعفے دے کے باہر جا رہے ہیں, کیوں اسمبلیاں توڑ رہے ہیں؟ اس کی بھی یہ بھی مفاد عامہ کا ایشو بھی ہے. اس کو میرا خیال ہے سو موٹو نوٹس میں شامل نہ کرنا یہ بھی ایک زیادتی ہوگی کہ یہ ڈسکس کیا جائے. یہ تو آپ فیصلہ کرتے ہیں کہ الیکشن ہوں یا نہ ہوں, لیکن یہ بھی تعین کرنا ضروری ہے کہ وہ الیکشن وہ کیوں اسمبلیاں توڑی گئیں, کیا کوئی ایسی چیز تھی, کیوں پاکستان میں یہ تو رواج نہیں ہے اس طرح یہ توڑنا, تو اس کے پیچھے لاجک ڈھونڈنی چاہیے کہ جس شخص نے یا جس پارٹی نے یہ توڑی ہیں, جس نے عوام کو محروم کیا ہے اس چیز سے, جس نے عوام کو مرکز میں اتنے مہینوں سے قانون سازی سے محروم کیا, اس کے اوپر بھی تو بات ہونی چاہیے. یہ جو سیاستدان, اگر ایک سیاسی جماعت سیاست کرے گی تو دوسرے کو بھی حق دیں. اگر عمران خان صاحب سیاست کر رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ ہاں میں اسمبلیاں توڑ رہا ہوں اور میں پھر آنا چاہتا ہوں اور میں پھر کھڑا ہوں گا اور میں اسمبلی میں نہیں آؤں گا اور میں 8-10 جگہوں پہ کھڑا ہوں گا اور میں اسمبلی میں نہیں آؤں گا, یہ سیاست ہے, تو میرا خیال ہے پھر سب کو سیاست کرنے دیں, کیونکہ قانون پہ تو کوئی کام نہیں کر رہا. جی ٹھیک ہے. تو سر یہ بھی کہیے گا کہ اب جو پی ڈی ایم کا دباؤ ہے, ہمارا جو بنیادی سوال ہے وہ یہ ہے کہ جو پی ڈی ایم پر دباؤ بڑھا رہی ہے, پی ڈی ایم دباؤ جو عدلیہ پر بڑھا رہی ہے, کیا یہ درست ہے؟ دیکھیں یہ بالکل درست ہے جی, اور اس کی وجوہات ہے, ماضی ابھی اس کا ہے جی, اور وہ یہ ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. خاص طور مریم نواز شریف صاحبہ سمجھتی ہیں کہ ان کے ساتھ زیادتی اور ان کے والد کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. جس طرح عدالت نے ان کو سزائیں دلوائیں تو وہ سمجھتے ہیں کہ ٹھیک ہے اب, اور انہوں نے تو ظاہری بات ہے سٹنگ ججز کے نام لیے ہیں, اور ان ججز کا اس بینچ سے علیحدہ ہو جانا بھی اس چیز کی بات سمجھ آتی ہے کہ یہ پریشر انہوں نے محسوس کیا ہے. دیکھیں پبلک کا بھی ایک پریشر ہوتا ہے, ججز خود کیا کرتے ہیں, لیکن پبلک سکروٹنی بھی کسی چیز کا نام ہے. سو مجھے ایسے لگتا ہے کہ یہ وہ پریشر سمجھ گئے ہیں, اور اگلے آپ کچھ آئندہ دنوں میں دیکھیں, مہینوں میں دیکھیں گے کہ پی ڈی ایم اینڈ پرٹیکولرلی پی ایم ایل این کی طرف جوڈیشری پہ بہت زیادہ پریشر آئے گا. مجھے لگتا ہے کہ پی ایم ایل این جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ پہ اپنا پریشر کم رکھے گی اور ان کو تنقید کم کرے گی, لیکن ماضی کے جو لوگ تھے جنرل فیض اور باقی لوگوں پہ تنقید ہوگی, لیکن ساتھ وہ جوڈیشری پہ اپنی تنقید جو ہے وہ بڑھائیں گے. یعنی کہ آپ کو یہ درست نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, نسیم صدیقی صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. نسیم صدیقی صاحب آپ کہیے گا, جیسے کہ قمر چیمہ صاحب نے کہا کہ ان کو یہ دباؤ درست نظر آتا ہے, آپ کی کیا رائے ہے؟ دیکھیں قمر چیمہ صاحب بڑے اچھے دوست ہیں, ان کی اپنی رائے ہو سکتی ہے, نسیم صدیقی صاحب آپ کو آواز آ رہی ہے؟ بالکل اس سے مختلف ہے. جی بالکل مجھے آواز آ رہی ہے, آپ کو آ رہی میری آواز؟ جی سر, جی سر کہیے گا. اچھا میری رائے تو یہ ہے کہ یہ عدلیہ پہ دباؤ ڈالنا بالکل غلط طریقہ ہے. یہ کوئی بھی جماعت ہو, بھلے پی ٹی آئی ہو, پیپلز پارٹی ہو, اگر آپ اپنے ملک کے اداروں کے اوپر اور خاص طور پہ جو
सबसे बड़ा अदलिया का इदारा है, उसके ऊपर दबाव डालेंगे, सिटिंग जजेस के आप नाम लेंगे, आप कैसी बातें कर रहे हैं लोग। आपने जब देखा कि जब इमरान खान साहब ने जज ज़ेबा के खिलाफ अल्फाज इस्तेमाल करे, किस तरह उनको कोर्ट के चक्कर लगाने पड़े, उनके पास जाके माजरत करनी पड़ी। तो इस मुल्क में किसी की इज्जत है कि नहीं है? ये वही मरियम नवाज साहिबा है जो इनको सज़ा हुई है और इनको 3 साल से ज़्यादा अरसा हो गया है, उनको कोर्ट की तरफ से रिलीफ मिला हुआ है, उनके वालिद साहब को बाहर जाने की इजाज़त कोर्ट की तरफ से मिली हुई है। तो ये क्या रवैया है कि जो मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू, क्या जज आपके मर्जी से जो है वो फैसले करेंगे? क्या आपने हर किसी को मरहूम जस्टिस कयूम समझा हुआ है कि आपके वालिद साहब या चिचा उनको फ़ोन कर देंगे और फैसले लिखने शुरू कर देंगे? जुडिशरी के ऊपर किसी भी जमात की तरफ से दबाव नहीं होना चाहिए। ये हमारे सीनियर जजेस हैं, बहुत तजुर्बेकार जजेस होते हैं। और इस बेंच में आप देखें, जो 9 का बेंच बना था उसमें 5 जज वो थे जिन्होंने अदम एतमाद के ऊपर इमरान खान और पीटीआई की गवर्नमेंट के खिलाफ फैसला दिया था। वो वहाँ पे आइन और कानून की पासदारी के लिए बैठे हुए हैं। जब वो देखेंगे कि आइन और कानून से बाहर कोई निकल रहा है तो वो तो अपना रोल प्ले करेंगे। इस तरह अगर आप नाजायज़ दबाव डालना शुरू कर देंगे तो मेरे ख्याल से तो ये बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है। किसी भी सूरत इस तरह की चीज़ नहीं होनी चाहिए। और उससे पहले जो आपने पूछी थी बात, उसमें देखें कि अभी भी सुप्रीम कोर्ट ने इस बात पे एक्शन लिया है कि एक आइन के अंदर चीज़ मौजूद है। जिस तरह आपने देखा था कि अदम एतमाद के वक्त डिप्टी स्पीकर ने एक रूलिंग दी कि ये साजिश के तहत आई है तहरीक, लिहाजा मैं इसको कंडेम करता हूँ, और वोटिंग नहीं करवाई थी। सुप्रीम कोर्ट ने एक्शन लिया और उसने कहा कि आइन में लिखा हुआ है कि आपने 14 दिन के अंदर वोटिंग करानी है, लिहाजा वोटिंग से आप भाग नहीं सकते, वोटिंग करवानी पड़ी। इसकी सूरत में पीटीआई और इमरान खान साहब की हुकूमत चली गई। अभी भी आइन में कैटेगोरिकली क्लियर लिखा हुआ है कि आपने 90 दिनों के अंदर इलेक्शन करवाने हैं। आप गवर्नर साहब क्यों ऐलान नहीं करते? सदर के ऊपर बड़ी तनकीद आती है कि वो एक पार्टी से उनका ताल्लुक है, तो ये गवर्नर साहब का किस पार्टी के साथ ताल्लुक है? और एक फिर अजीब तावील पेश की जाती है कि जी इलेक्शन जो है मरकज़ में बाद में होंगे, यहाँ पे पहले होंगे। एक आइनी काम है, अगर वज़ीर आला की सवाबदीद है कि वो असेंबली तहलील करता है तो आप चैलेंज नहीं कर सकते। स्टूपिड क्वेश्चन है कि आप उससे पूछे जी आपने ये क्यों कर दी, आपने क्यों तहलील कर दी? भाई ठीक है, उसकी एक सवाबदीद है, वो नहीं चाहता कि मौजूदा सिस्टम के अंदर रहा जाए, इसको बाहर निकल के इलेक्शन में जाए, दोबारा आवाम से जाके वोट लेके आए। और ये कौन सी जो सियासी पार्टियाँ हैं जो इलेक्शन से भागती हैं? आप बरतानिया में देखें कि ब्रेग्जिट की वजह से वहाँ पे 4 दफ़ा वज़ीर आज़म चेंज हो चुके हैं, असेंबली भी टूट चुकी है। ये अजीब बात है कि जी यहाँ पे वहाँ पे नेशनल असेंबली होगी या सूबाई असेंबली होगी। अभी भी तो अगर सूबाई असेंबली के इलेक्शन होंगे तो मरकज़ में तो एक गवर्नमेंट मौजूद है, और साफ और शफाफ इलेक्शन करवाना जो है वो इलेक्शन कमीशन का काम है। अरबों रुपए का बजट साफ शफाफ इलेक्शन कराना इलेक्शन कमीशन का काम है, ये बात आपकी दुरुस्त है। लेकिन नसीम साहब, मैं आपसे ये भी जानना चाहूंगी, अब जो ये रिवायत कायम हो गई है, क्या ये रिवायत अच्छी है और ये रिवायत ख़त्म कैसे होगी? और इससे बहरान कैसे, ये जो एक बहरान की सूरत इख्तियार कर चुका है, इससे हम कैसे निजात हासिल कर सकते हैं? आप देखें, भुट्टो साहब के दौर में आइन 73 का बना था, उसमें उस वक्त के जय्यद सियासतदान जो अपोजिशन में मौजूद थे उन सब ने ये आइन बनाया था। तो आइन के अंदर रह के आप सियासी जो मर्जी करते रहे, आप 3 दफ़ा असेंबलियाँ तोड़े, आप 4 दफ़ा, जब तक ये तसलसल बरकरार नहीं रहेगा सियासी एक्टिविटीज़ का, जब तक आपकी रिफाइन नहीं होगी। अभी हमें कितने साल हुए, 75 साल हुए इस मुल्क को मार्ज वजूद में आए हुए, 3 दफ़ा इस मुल्क में मार्शल्ला लगा है। तो सियासतदानों को सियासी काम करने देने चाहिए, उनके उसके अंदर अनसर्टिनिटी नहीं होनी चाहिए। आप जो भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, अगर आइन और कानून के अंदर रखते हुए आपकी कोई भी एक्टिविटी है, आप देखें कि कौमी असेंबली में क्या हुआ, पीटीआई ने वहाँ पे इस्तीफे दिए और उनको कबूल नहीं किया गया, और तावीलें पेश की गई स्पीकर कौमी असेंबली की तरफ से कि जी मैं इज्तिमाई इस्तीफे नहीं ले सकता। उन्होंने लिख के दे दिया, उन्होंने कहा मैं एक एक को बुलाऊंगा। और फिर अचानक ऐसी क्या बात हुई कि जब अरकान ने वहाँ वापस जाना शुरू किया तो आपने 2 मिनट नहीं लगाए और आपने उनके इस्तीफे मंजूर कर लिए। तो जब तक ये सियासतदान आइन और कानून के दरमियान में रह के काम नहीं करेंगे, तब तक तीसरी कुव्वत को मौका मिलता रहेगा। आइन और कानून के दरमियान रहकर काम नहीं करेंगे, तब तक ये मौके हासिल होते रहेंगे। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होते हैं और बात करेंगे जो मरियम नवाज ने बड़े बड़े मुतालबे किए हैं, वो मुतालबे उन्होंने किससे किए हैं, इस पर बात करेंगे ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। और अब बात करेंगे मरियम नवाज के हवाले से जो उन्होंने बड़े बड़े मुतालबे किए, लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी बतूल साहिबा का कमेंट ले लूँ। बतूल, आप कहिएगा, आप कह रही थी कि जो 9 रुकनी बेंच टूटा है हमारा, उसके बाद 5 रुकनी बेंच ने ये समाअत की, और फिर मुझे ये भी कहिएगा कि क्या PDM जो अदलिया पर दबाव बढ़ा रही है वो दुरुस्त है? बिल्कुल, जो देखिए, जजेस के ऊपर अपनी राय देना और उनके बारे में बात करना तो हरगिज़ गलत नहीं है, लेकिन जिस तरीके से मरियम नवाज़ ने किया कि आप पब्लिक गैदरिंग में तस्वीरें लगाएं और इशारा करके उनके बारे में बात करें और अच्छी खासी सख्त ज़बान इस्तेमाल करें, तो वो तो बेसिक जो रूल्स हैं कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के उसमें आता है। लेकिन हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि ये मौका क्यों मिला हमें जजेस के बारे में बात करते हुए। आप पाकिस्तान में चाहे भुट्टो मर्डर की बात करें, जो कि एक जुडिशल मर्डर था, जो कि बाद में जस्टिस मुनीर ने उसके बारे में बात की, और बाकी जो इवन जो जज अरशद साहब की वीडियो थी उसके बाद में जो उन्होंने बयान दिया, और ऐसी साकिब निसार साहब जिस तरह की स्टेटमेंट्स देते थे, जिस तरह का जुडिशल एक्टिविज़म चौधरी इफ्तिखार ने किया, और उस तरह की दर्जनों मिसालें हमारी तारीख में, जिसमें हमें यकीन होता है कि ये जो कॉन्फिडेंस है हमारे के अंदर जुडिशरी पे क्रिटिसाइज़ करने का, ये मौके जुडिशरी की तरफ से आए हैं। लेकिन ये वाला जो पर्टिकुलर केस है, जिस तरह मरियम नवाज़ ने बात की, इसकी हरगिज़ तायद नहीं की जा सकती है और ना इसको इनकरेज किया जाना चाहिए। जहाँ तक आपने पूछा था कि फ़ैसला किस तरह से आ सकता है, देखिए, अगर ये सुमोटो लिया ही इसलिए गया है ताकि इलेक्शंस करवाए जा सकें, लेकिन ये एक सबसे बड़ा सवाल है कि अगर उसको लेना ही था तो वो एक दूसरे केस में हमने महमूद डोगर केस में देखा कि उस केस में आर्ग्यूमेंट्स हो रहे थे और उसमें से ये सजेशन आई कि उसको नोटिस लें, और फिर 1 महीने का वेट किया गया। अगर इलेक्शंस इतने ही इंपॉर्टेंट थे कोर्ट के लिए, इट्स अ क्वेश्चन, तो 1 महीना आपने इंतज़ार क्यों किया? दूसरी बात ये कि अगर आप असम्बलीज़ के जनरल इलेक्शंस करवाएंगे तो फिर कौमी असम्बली और असम्बलीज़ के जनरल इलेक्शन में बहुत कम वक्त रह जाएगा। तो ये होगा किस तरह से? क्या ऐसा भी हो सकता है कि कौमी और सूबाई असम्बलियों के इलेक्शंस की डेट एक ही कर दी जाए? ये देखना होगा, लेकिन मुझे उम्मीद है कि ऐसा फैसला आएगा कि सूरत हाल इलेक्शंस की तरफ बढ़ सके। बाकी जो आपने कहा कि दबाव है, बिल्कुल दबाव है। अगर दबाव ना होता तो 4 जजेस अपने आप को अलग ना करते। दबाव बिल्कुल है, ठीक है। बात करेंगे अब हमारे दूसरे सेगमेंट में, जो हमने टॉपिक, जो टॉप स्टोरी है हमारी, मरियम नवाज़ ने जो मुतालिबात किए हैं बड़े बड़े, उन्होंने कहा है कि पहले दूध का दूध पानी का पानी होगा, नाइंसाफियों का अजाला होगा, गलत सजाएं पहले ख़त्म होंगी, इंसाफ के कटहरे में खड़ा किया जाएगा इमरान खान को। नसीम साहब, मैं आपसे राय जानना चाहूँगी, क्या ये वाकई ही जो मरियम नवाज़ ने बात की है कि नवाज शरीफ से नाइंसाफियों का अजाला होगा, क्या वाकई उनके साथ नाइंसाफ़ी हुई है? देखें, अभी जो ऑडियो लीक्स और वीडियो लीक्स की बात हो रही थी, लेकिन कोई भी इस किस्म की चीज़ जो है वो अदालत में नहीं लेके गई, क्योंकि आपने देखा कि ऑडियो भी जो जाली बन जाती है, वीडियोस भी जाली बन जाती है। अगर कोई ऐसी चीज़ें थी तो अदालत में लेके जानी चाहिए। और अगर मरियम नवाज साहिबा को जो है कोई शिकवा है अदालतों से, तो आप अदालतों में जाए ना। अदालतें कौन सी, आप घर में तो अदालतें नहीं लगा सकती, यही अदालतें मौजूद हैं जो पूरे पाकिस्तानियों के लिए। आप उन गरीबों को जाके देखें जो 5-5 साल से जेल में पड़े और उनकी ज़मानत नहीं हो पा रही। कोई 5,000 रुपए की ज़मानत से वहाँ बैठा हुआ है, तो कोई 10 रुपए की चोरी की वजह से जेलों में बैठा हुआ है। तो यही अदालतें हैं। और अगर आपने अदालतों में रिफॉर्म्स लाने हैं, आपकी 3-3 दफ़ा आपकी जो है वो अपना असम्बलियों में बारी आई है, आप पीपल्स पार्टी के साथ आपने मिल के सारा सिस्टम चलाया, 18वीं तरमीम आई है, तो आप अदलिया में जो भी चेंजेस लाना चाहते हैं, आप असम्बली के अंदर बैठे जाके और असम्बली से अंदर चेंजेस करें। ये सिर्फ तकरीरों में इस किस्म की बातें कर देनी, नफरत फैलानी और अपने आप को सच्चा साबित करना। आप अदालतों में जाए, आपको अदालतों ने रिलीफ दिया है कि नहीं दिया है? आप देखें ना कि आप मुजरिम होने के बावजूद लंदन बैठे हुए हैं, आप मुजरमा थी, आपकी सज़ा को जो है वो रिलीफ दिया गया आपको वालिद साहब की इयादत की वजह से। फिर सब अदालतों ने दिया था ना। तो आप जाएं अदालतों में और जो ग्रीवेंसेज हैं वहाँ से जाके आप रिलीफ लेना शुरू कर दें। लेकिन अब उन्होंने ना इलेक्शन से मशरूत कर दिया है सर, उन्होंने अब इलेक्शन से मशरूत कर दिया है कि इलेक्शन होंगे तब होंगे जब ये सब कुछ होगा। तो क्या ये नाजायज़ नहीं है? देखिए, इस मुल्क के अंदर ये नहीं होगा कि इमरान खान साहब एक बात कह दें और वो करनी पड़ेगी, या मरियम नवाज कोई बात कह दें करनी पड़ेगी। जो भी चीज़ आइन और कानून के अंदर है वो अपना रास्ता लेगी। अगर सूबाई असम्बलियाँ टूटी हैं, 90 दिन के अंदर इलेक्शन होगा। अगर आप चाहती हैं कि आपको रिलीफ मिले, आपके साथ कोई नाइंसाफ़ी हुई है, आप लाहौर हाई कोर्ट जाए, इस्लामाबाद हाई कोर्ट जाए, आप सुप्रीम कोर्ट में जाए। ये आप मशरूत तो नहीं हो सकती ना। पाकिस्तान किसी की डिक्टेशन पे नहीं चलेगा। पाकिस्तान आइन और कानून के मुताबिक चलेगा और उसकी हिफाजत के लिए अदलिया भी मौजूद है, पार्लिमान भी मौजूद है, सेनेट भी मौजूद है। तो मेरे ख्याल से जिस तरह सारा सिस्टम चल रहा है, इसको अगर चलने दिया जाए, और इलेक्शन कमीशन का काम है, वो इलेक्शन उन्होंने कराने हैं, उनको इलेक्शन
کروانے کے پیسے دیے جاتے ہیں، وہ کیوں بھاگتے ہیں الیکشن کروانے سے؟ مجھے یہ سمجھ نہیں آتا۔ 120 سیٹوں پہ قومی اسمبلی کے تو آپ ضمنی الیکشن کا اعلان کر دیتے ہیں، لیکن آپ صوبائی اسمبلیوں کے الیکشن کا اعلان نہیں کرتے۔ تو پاکستان کے اندر جو اس وقت سیاسی عدم استحکام ہے، اسی کی وجہ سے معاشی عدم استحکام ہے، اور اس کو بہت جلد دور ہونا چاہیے۔ اور آج چیف مطالبات جسٹس آپ صاحب کو نے بھی یہ جائز بات لگتے ہیں سر؟ کی ان ہے۔ کے جو مطالبات انہوں نے کیے آپ کو مطالبات جائز لگتے ہیں یا نہیں؟ دیکھیں ٹھیک ہے، ان کے مطالبات ہیں، ان کے ساتھ ہو سکتا ہے زیادتی ہوئی ہو، وہ سمجھتے ہو کہ ان کے والد صاحب کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے۔ ہر کسی کا حق ہے، ہر کوئی پاکستانی شہری ہے، اگر وہ سمجھتی ہے کہ ان کے ساتھ ناجائز ہوا ہے تو یہ نہیں کہہ سکتی کہ جی آپ الیکشن نہیں کروا سکتے جب تک ہمیں انصاف نہ ملے۔ پاکستان میں ایسے لوگ ہیں جو 20 سال سے جیلوں میں پڑے ہوئے بغیر کسی جرم کے، اور ان کو انصاف نہیں ملتا۔ تو پاکستانی عوام کے بارے میں بھی کچھ سوچا جائے۔ مہنگائی سے برا حال ہے، عام آدمی کا جینا مشکل ہو گیا ہوا ہے، تو آپ وہاں پہ اپنے آرڈرز تو نہیں دے سکتے نا، یا کسی کو ٹھیک ہے ڈکٹیٹ سر، نہیں آپ کر کا سکتے۔ پوائنٹ آ گیا۔ بطول آپ کہیے گا کہ جیسے کہ آپ نے رائے سنی ان کی بھی، آپ کیا کہیں گی کہ مریم نواز کے مطالبات جو آپ کو نظر آ رہے ہیں، بڑے بڑے مطالبات انہوں نے کیے ہیں، ناانصافیوں کی بات کی ہے، کٹہروں میں لانے کی بات کی ہے، کیا مطالبات جائز لگتے ہیں غزل آپ کو؟ دیکھیں، مطالبہ تو کسی کا بھی حق ہے، وہ کوئی بھی مطالبہ کر سکے، لیکن اس مطالبے کی نوعیت کو ایڈریس کرنا بہت ضروری ہے۔ یہ بات کہہ دینا کہ الیکشن تب تک نہیں ہو سکتے جب تک نواز شریف کو انصاف نہیں ملے گا، یہ ایک جنرلائزڈ سویپنگ سٹیٹمنٹ ہے۔ اس کا کیا مطلب ہے؟ وہ ایک انڈیویجول ہیں، ان کے کسی بھی معاملے کی وجہ سے آپ سارے عوام کے سٹیک کے انٹرسٹ کو سٹیک پہ لگا دیں گے۔ جو اکانومی کا برا حال آپ لوگوں نے کیا یا اس سے پہلے ہو، اس کو تو آپ ایڈریس نہیں کریں گے۔ کیا آپ کے منہ سے یہ نہیں پہلے نکلنا چاہیے تھا، اگر کچھ ایسا مطالبہ آپ نے کرنا ہی تھا، کہ پہلے ہم اکانومی کو سیٹل ڈاؤن کریں؟ ہم نے یہ رسک لیا ہی اس لیے تھا، اکانومی کے لیے لیا تھا، اس لیے اس وقت ہماری پرائرٹی نہیں ہے۔ لیکن یہ کہہ دینا کہ نواز شریف کو انصاف دلائے بغیر الیکشن نہیں ہو سکتے، دس از بیونڈ سینسز۔ میں آپ کو کچھ فگرز دینا چاہتی ہوں جس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ اس وقت اکانومی کی سچویشن کیا ہے۔ میں ہمیشہ اس پہ اسٹریس کرتی ہوں، جب تک ہم پولیٹیکل اکانومی کو نہیں سمجھیں گے، ہم کسی بھی سیاسی جماعت کے مینیفیسٹو کو یا اس کے سلوگنز کو نہیں سمجھ سکتے۔ اس وقت پاکستان کی 90% جماعت اقتدار میں ہے، 90% پاکستان کی پولیٹیکل پارٹیز اقتدار میں، اور کسی ایک جماعت کے پاس ایک باقاعدہ فارمولا نہیں ہے کہ آئی ایم ایف کے چیلنج کو کس طرح سے ڈیل کرنا چاہیے۔ وہ اسی مسئلے میں پھنسے ہوئے ہیں جو عمران خان چھوڑ کے گئے۔ اس وقت پاکستان میں ریکڈ انفلیشن ہے، ریکڈ مہنگائی ہے، 33% تک پہنچ چکی ہے۔ آپ کے فورن ایکسچینج ریزروز بہت مشکل سے جا کے $4 بلین تک پہنچے ہیں، اور جو آپ کے روپے کی ڈیویلویشن ہے، جو قدر کم ہوئی ہے، وہ 44% ہے۔ دنیا کے جو 3 بڑے انٹرنیشنلی رینکنگ ایجنسی ہیں، فچ، موڈیز اور S&P، انہوں نے پاکستان کو پچھلے 10 ماہ میں 7 دفعہ ڈاؤن گریڈ کیا ہے۔ یہ تو ہماری ہیڈ لائن نہیں بنی، اس کی فکر تو نہیں ہو رہی مریم نواز کو کہ پچھلے 10 ماہ میں 7 دفعہ پاکستان کو ڈاؤن گریڈ کیا ہے۔ تو یہ پاکستانی عوام کے اوپر پریشر آ رہا ہے نا، یہ پاکستانی عوام کے لیے تو انصاف نہیں مان رہے آپ لوگ۔ پاکستان کو ریپوٹیشنل ڈیمیج کتنا ہوا ہے، یہ تو آپ لوگوں کے لیے پرابلم نہیں ہے۔ لوگ افورڈ نہیں کر پا رہے، اپنے بچوں کی اسکولوں کی فیسیں افورڈ نہیں کر پا رہے، ہاسپٹلز افورڈ نہیں کر رہے، یہ تو آپ کو نہیں لگ رہا کہ انصاف نہیں ہو رہا۔ آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ ایک ایکس پرائم منسٹر جو مزے سے لندن میں بیٹھا ہوا ہے، جو کہ کمفرٹیبل ہے، اس کو انصاف دلانا ہے آپ نے۔ اس کی ہیلتھ بھی ٹھیک ہے، اس کی سیکیورٹی بھی ٹھیک ہے، وہ جہاں پہ بیٹھا ہوا ہے بم دھماکے بھی نہیں ہو رہے، لیکن آپ کو اس کو انصاف دلانا ہے۔ آپ کو پشاور کی پولیس لائنز کو انصاف نہیں دلانا، آپ کو کراچی میں دھماکوں میں کوئی لوگوں کو جو چائنیز مرے ان کو انصاف نہیں دلانا، آپ نے بلوچستان میں انصاف نہیں دلانا۔ تو جو مریم نواز نے جتنے بھی مطالبات کیے ہیں وہ ایک پبلک گیدرنگ، ایک جلسے کے لحاظ سے تو ٹھیک ہے، لیکن ان میں کوئی لاجک آپ کو سمجھ نہیں آتا۔ اس وقت پاکستان میں 60 بلین ایگریکلچر کا لینڈ ہے، 60 بلین، جس میں سے صرف 2 ملین ایسے جس کو ہم نے استعمال کیا ہے، اور 3 ملین لینڈ ایگریکلچر اکانومی ہونے کے باوجود وہ انٹیکسڈ ہے، اس سے ہم کچھ نہیں کما رہے۔ تو یہ تو آپ کو کسانوں کے اوپر ناانصافی نہیں لگ رہی۔ تو مریم نواز نے جو بھی کہا وہ صرف ان کو سوٹ کرتا ہے، اس میں پاکستانی اور پاکستان کے عوام کو کوئی فائدہ نہیں۔ ابھی بطول مجھے آپ یہ بتائیے گا کہ مریم نواز نے، آپ نہیں سمجھتی کہ انہوں نے غلطی کر دی ہے سیاسی طور پر، یا پھر بلا وجہ اپنے لیے ایک بڑی پرابلم کھڑی کر دی ہے، یا پھر ایکچولی ان کے پاس ایک دیکھیے غزل، جب آپ اقتدار میں ہوتے ہیں نا تو دوسری طرح بات کرتے ہیں۔ عمران خان بھی بار بار یہ کہتے رہے کہ مجھے میری جو اہلیہ ہیں وہ ریمائنڈ کرواتی رہتی تھی کہ میں اب وزیر اعظم بن گیا ہوں تو مجھے اپوزیشن لیڈر کی طرح بات نہیں کرنی چاہیے۔ تو جب آپ اقتدار میں ہیں، آپ ایکس وزیر اعظم کی بیٹی ہیں، آپ کی پارٹی اقتدار میں ہے، آپ نائب صدر ہیں، آپ چیف آرگنائزر بن گئی ہیں، آپ کو مسائل کا حل دینا چاہیے، آپ پبلک گیدرنگ میں کہہ رہی ہیں آپ کو انصاف چاہیے، آپ انصاف دینے والوں میں سے ہونے چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو یہ جو ایموشنل بیانات کی حد تک تو یہ بات ٹھیک ہے، لیکن مجھے بڑا افسوس ہوا کہ آئی وش کے PMLN نے خاقان عباسی کی بات سن لی ہوتی ہے عدم اعتماد کے وقت۔ ٹھیک ہے، جب اس وقت میں نے بھی ان سے سوال کیا تھا کہ وہ کیوں یہ رسک لے رہے ہیں، تو انہوں نے کہا ہمارے پاس ہمیں مینج کرنا پڑے گا، ہماری کوئی تیاری نہیں ہے۔
خاقان عباسی, مفتاح اسماعیل, سعد رفیق, یہ سب لوگ کیوں, چودھری نثار, یہ سب لوگ کیوں آہستہ آہستہ نون لیگ سے دور ہوئے؟ کیونکہ ان کی بات کسی نے نہیں سنی. ٹھیک ہے بتول, مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک کے بعد بات کریں گے مزید ٹاپکس کے حوالے سے بھی. ویلکم, بریک کے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. اور اب بات کریں گے ایک سال کے دوران وزراء کے غیر ملکی دوروں پر 6 کروڑ 52 لاکھ روپے اخراجات آئے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جنوری 2022 سے دسمبر 2022 تک 25 وزیر اور وزراء مملکت نے غیر ملکی دورے بھی کیے ہیں. بنیادی سوال رکھیں گے اپنے پینل کے سامنے, پاکستانی معیشت جو ہے وہ تباہی کے دہانے پر کھڑی ہوئی ہے, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ ڈاکٹر قمر چیمہ صاحب. دیکھیں جی, پہلی بات تو یہ ہے کہ مجھے اس سے تو کوئی اعتراض نہیں ہے کہ ہمارے جو لیڈران ہیں یا وزراء باہر جاتے ہیں, جانا چاہیے اگر ضرورت ہے, لیکن عوام کو بھی تو بتائیں کیا کر رہے ہیں. اب ہنا ربانی خیر صاحبہ اور بلاول بھٹو زرداری صاحب تو پاکستان دورے پہ آتے ہیں, پر ہمیں بتائیں تو صحیح, یہ جو یورپ امریکہ کے 4 چکر لگائے, یورپ سے وہ نکلتے نہیں ہیں, وہ ہر جگہ پہنچے ہوئے یورپ میں, جو کہ بہت اچھی بات ہے, لیکن ہمیں صرف یہ بتا دیا جائے کہ اس کا ریٹرن کیا ہے. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ جو پاکستانی عوام ہیں وہ یہ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان کو بتائیں کہ اسٹیٹ آف پاکستان فورن پالیسی کیا ہے. افغانستان کے مسئلے کے اوپر ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں؟ انڈیا کے مسئلے پہ آج ساری دنیا انڈیا آ رہی ہے, پاکستان کوئی نہیں آ رہا, ہم جا رہے ہیں لوگوں کے پاس. یہ حالات کیسے پیدا ہو رہے ہیں؟ افغانستان میں جو دہشت گردی بڑھ رہی ہے اس کی وجہ سے پاکستان پہ جو حملے ہو رہے ہیں, ہم نے دنیا کو افغانستان کے والے سے کیا کیا ہوا ہے؟ ایران جو ہے اس کے ساتھ ہمارے تعلقات نارملائز کیوں نہیں ہو رہے؟ چائنا میں کیا ایشوز ہیں؟ افغانستان میں کیا ایشوز ہیں؟ اوورآل لارجلی کیا ایشوز؟ ضرور جائیں, لیکن ہمیں یہ بھی تو بتائیں. آج پاکستان میں ڈی ایچ ایل نے اپنے آپریشنز بند کر دیے, ورجن اٹلانٹک میں پاکستان میں اپنے آپریشن سسپینڈ کر کے, یہ ہمارے سربراہان کہاں جاتے ہیں اور اس کا پاکستان کو کیا امپیکٹ ہوتا ہے؟ بہت اچھی بات ہے دنیا سے انگیج کرنا, انٹریکٹ کرنا, اسی سے چیزیں بڑھتی ہیں, لیکن ہمیں پبلک کو نہ بتایا جانا, پارلیمنٹ میں کھڑے ہو کے اس پہ بحث نہ کرنا. اور کیونکہ عمران خان صاحب نے پارلیمنٹ خالی کر دی ہوئی ہے تو حکومت بھی کہتی ہے ہم جا کے پارلیمنٹ کو کس کو بتائیں, کیوں پریس کانفرنس کریں جب کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. اگر عمران خان ایسے اچھی اپوزیشن کر رہے ہوتے تو پوچھتے بلاول بھٹو زرداری سے کہ آپ پاکستان میں کب آتے ہیں, آپ پاکستان کے دورے پہ کب آتے ہیں. لیکن کیونکہ عمران خان یہ اپوزیشن ہے نہیں ہے تو کون کس سے پوچھ سکتا ہے. سو یہ نقصانات ہوتے ہیں جب پارٹی جب سیاستدان پارلیمنٹ کی بجائے سڑکوں پہ ہوتے ہیں, تو جو حکومت کر رہی ہوتی ہے اس کو پوچھنے والا کوئی نہیں ہے. سو حکومت کی جو یہ وزٹس ہیں ان کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے, اور جنہوں نے سوال کرنا ہے ان کا بھی کچھ پتہ نہیں ہے وہ کیا چاہتے ہیں. سو اسی طرح ملک جو ہے وہ عوام کے ٹیکس پیئر کا پیسہ اسی طرح ضائع ہو رہا ہے. لیکن سر, کفایت شعاری کی ایک جو مہم چلائی ہے اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ ایک طرف یہ مہم چلائی ہے اور دوسری طرف جو دوروں پر ہیں کتنے پیسے خرچ کیے جا رہے ہیں, تو یہ آپ کو تضاد نظر نہیں آتا؟ دیکھیں جی, کفایت شعاری یہ جو آسٹیرٹی کی یہ ڈرائیو ہے, یہ اچھی ڈرائیو ہے, ایک چیز. دوسری چیز ہے کہ ہاں انہوں نے کہا ہے کہ جو منسٹر ہیں وہ اگر بزنس کلاس استعمال نہ کریں, 5 سٹار ہوٹلوں میں نہ رہیں, بہت ساری اور چیزیں ہیں. کفایت شعاری صرف یہ تو نہیں ہے, ٹور کرنا تو نہیں ہے. کفایت شعاری تو یہ بھی ہے کہ جو فورن آفس لیٹ سے اپنا 15% بجٹ کم کرے گا, اور بہت کچھ ہے. یہ ایک اچھی ڈرائیو ہے, اس کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. لیکن مجھے جو مسئلہ وہ یہ ہے کہ یہ جو جتنے دورے ہوتے ہیں اس کا پاکستانی عوام کو بتایا جانا چاہیے کہ اس پبلک ٹیکس پیئر منی سے اتنا خرچہ آیا تو ہمیں اس کا کیا فائدہ ہوا, یا عوام کو اس کا کیا فائدہ ہوا, یا کہ یہ دوروں پہ دورے ہو رہے ہیں. لیکن آسٹیرٹی ڈرائیو کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. وہ کوئی بھی سرکار کرتی, عمران خان کرتے, شہباز شریف کرتے, کیونکہ پاکستان کے حالات اس طرح کے ہیں جی کہ اب اس طرح کی کوششیں کرنی چاہیے. یہ ایلیٹ اوپر سے کچھ کرے گی اپنے, ہمیں یہ جو ان کے پیچھے گاڑیاں گھومتی ہیں, پروٹوکول گھومتے ہیں, یہ سارا کچھ بند ہوگا تو ہمیں پتہ چلے گا کہ پاکستان جو ہے نا وہ یہ خرچے اپنے کم کریں. اگر اسی طرح یہ اپنے ہمارے پیسوں سے عیاشیاں کرتے رہیں گے اور ایک ایلیٹ کلچر کو پروموٹ کرتے رہیں گے تو ہم بھی, لوگوں کے دلوں میں ان کی کوئی عزت نہیں ہے. لیکن کویسچن یہ ہے کہ آسٹیرٹی کو, اس کو, کفایت شعاری کو اپریشیٹ کرنا چاہیے. اپریشیٹ کرنا چاہیے, آپ کا پوائنٹ آ گیا. بطول آپ کہیے گا. جی, آسٹیرٹی بڑا اچھا ساؤنڈ کرتا ہے, اس کا اردو میں بھی مطلب بڑا اچھا ہے, لیکن اصل میں مسئلہ ہے کہ ہمیں صرف آسٹیرٹی کی ضرورت نہیں ہے نا. اٹ ساؤنڈز ریئلی گڈ, ہمارے دین نے بھی اس کی بڑی تلقین کی ہے, لیکن ہمارے جتنے حالات خراب ہیں اس سے صرف کام چلے گا نہیں.
ہم بات کریں بیوروکریسی کا خرچہ کم کرنے کی، شہباز شریف نے اپنی کابینہ کا سائز بڑھایا اور یہ بار بار وہ کہتے ہیں کہ جی یہ امارات نہیں لے رہے ہیں، آپ کسی کی بجلی کا بل نہیں دے رہے ہیں، آپ اس کو پیٹرول فری دے رہے ہیں، اس کو گیس کا بل نہیں دے رہے ہیں، اس کو جو روٹین کی فیسلٹیز ہیں وہ مل رہی ہیں، تو ایٹ لیسٹ ایک انڈیویجول کا 10 لاکھ روپے ایک مہینے کا خرچ ہو رہا ہے آپ کی اس کیبنٹ کے اندر، جو کہ بظاہر یہ کہہ رہا ہے کہ میں تنخواہ نہیں لے رہا. وہ تنخواہ تو نہیں لے رہا لیکن وہ باقی کافی سارا پیسہ ہے جو ملک کا استعمال کر رہا ہے. دوسری بات آسٹیرٹی کی، آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان کے دور میں پرائم منسٹر ہاؤس کی بھینسوں اور کارز کو آسٹیرٹی کے ہی کانٹیکسٹ میں جب باہر نکالا گیا تھا تو اس وقت بھی اس وقت وہ بہت اچھا ساؤنڈ کر رہا تھا کہ کارز اب کس طرح سے یوٹیلائز ہوں گی. بعد میں کسی کو پتا چلا ان کارز کا کیا ہوا، کس کے حق میں بہتر ہوئی، کیا ان کو سب کو مہنگی کارز کو بیچ کے آپ نے کوئی یونیورسٹی اسکول بنا دیا، کیا کیا؟ کچھ نہیں، وہ رینڈملی انڈیویجولز نے خرید لی. لیکن یہ کہ یہ اچھے چھوٹے چھوٹے سٹیپس ہوتے ہیں، لیکن پاکستان کو اس وقت اسٹرکچرل ریفارمز کی ضرورت ہے. ریسنٹلی چائنا سے پاکستان کو 70 کروڑ ڈالرز آئیں، جس کی وجہ سے ہم 4 بلین ڈالرز کے فارن ایکسچینج ریزروز تک پہنچے ہیں، لیکن یہ کافی نہیں ہوگا کیونکہ آئی ایم ایف کے ساتھ اب تک آپ کا سٹاف لیول کا معاہدہ نہیں ہو سکا ہے، جو کہ آج بھی مذاکرات ہونے تھے، آج بھی نہیں ہوئے. اب یہ ساری انفارمیشن تقریباً 2 تاریخ تک ہمیں ملے گی کہ ہم یہ کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے. پچھلے مہینے کی 9 تاریخ سے پاکستان اور آئی ایم ایف کوشش کر رہے ہیں کہ کسی طرح ان کی بات بن جائے، لیکن سود میں اضافہ کرنا ہے، جی ایس ٹی بڑھانا ہے، بجلی کی قیمتوں میں اضافہ کرنا ہے، ٹیکس بڑھانا ہے، یہ سب پاکستانی گورنمنٹ کر رہی ہے، لیکن اب تک وہ آئی ایم ایف کو مطمئن نہیں کر سکی. میرے پاس ایک بڑی انٹرسٹنگ ایگزامپل، آئی ہوپ میں ملک کا نام ٹھیک لے رہی ہوں. فیلاڈیلفیا بھی ہوا تھا ڈیفالٹ، اور اتنی بری طرح ڈیفالٹ ہو گیا تھا کہ وہاں کے لوگ جب چلتے تھے تو ان کی کرنسی زمین پہ ہوتی تھی اور اس کے پاؤں کے اوپر آتی تھی، لوگوں کے پاؤں کے نیچے آتی تھی کرنسی، یہ اس کی ویلیو ہو گئی تھی. تو جب ایک ملک خدا نہ خواستہ ڈیفالٹ ہوتا ہے تو حالات ایسے ہوتے ہیں. ارجنٹینا 2 دفعہ ڈیفالٹ ہوا، پیسہ لیا آئی ایم ایف سے، واپس کیا. برازیل ڈیفالٹ ہوا، آئی ایم ایف سے پیسہ لیا، دوبارہ بحال ہوا. لیکن پاکستان ڈیفالٹ نہیں ہوا ابھی تک. لیکن ہم لوگ یہ بھی نہیں کہہ سکتے کہ ہم بہت ریلیکس ہیں. آپ موڈیز کی جو ریسنٹ رپورٹ ہے، جو میں نے اس سے پہلے ایک اور رپورٹ کی تھی، ایک دوسری رپورٹ ہے جس میں انہوں نے کہا کہ پاکستان کی جو قرض لینے کی صلاحیت ہے، جو قرض لینے کی بھی کیپیسٹی ہے، اس میں بھی پاکستان کی رینکنگ نیگیٹو ہے. صرف یہ نہیں کہ آپ کو فلڈز کے ریہیبلیٹیشن کے لیے آپ کو چاہیے یا آپ کو کلائمیٹ چینج کی مد میں پیسے چاہیے، آپ جو ایک رینڈم قرض اپنی اکانومی کو سٹیبلائز کرنے کے لیے لیں گے اس کے بھی آپ قابل نہیں رہے ہیں. آپ کی رینکنگ اتنا نیچے جا رہی ہے. تو یہ ڈیفالٹ ہونا تو نہیں ہے، لیکن یہ کوئی خوشخبری کی بات نہیں ہے. کہ جو مہنگائی کا طوفان ہے یہ کسی سٹیج پر جا کر رکے گا؟ یہ بالکل نہیں رکے گا. یہ لوگوں کو انفارم کرنے کی ضرورت ہے. یہ جب اسحاق ڈار اور مفتاح اسماعیل صاحب کی لڑائی چل رہی تھی تو اسحاق ڈار یہ امپریشن دیتے تھے کہ مفتاح اسماعیل کو سمجھ نہیں آ رہی، اور اسحاق ڈار اپنے انٹرویوز میں یہ امپریشن دیتے تھے کہ مجھے I know how to deal with IMF, but unfortunately nobody is able to deal with IMF because nobody is financially independent enough in Pakistan. آپ لوگ لڑائی نہیں لے سکتے آئی ایم ایف سے، کیونکہ آپ 1950 سے لے کے اب تک یہ تقریباً 24ویں پروگرام میں انٹر ہو چکے ہیں، اور آپ قرض بحالی کے پروگرام میں ہیں. آپ نیا قرض نہیں لے رہے. یہ آپ کو پہلے کا قرض چاہیے تھا جو آپ کا ڈیلے ہو گیا دوسری گورنمنٹ کی پالیسیز کی وجہ سے اور آپ کی اپنی بری پالیسیز کی وجہ سے. تو اس سے برے حالات، اور یہ ریکارڈ مہنگائی اس لیے ہے کیونکہ پاکستان میں اتنی فریکوینسی سے اتنی زیادہ مہنگائی کبھی پہلے نہیں آئی. اور یہ حالات انٹرنیشنل کریڈیٹرز اور انٹرنیشنل رینکنگ ایجنسیز کے مطابق عوام کے لیے بری خبر ہے کہ لمبے چلیں گے، یہ جلدی کنٹرول میں نہیں آئے گا. ٹھیک ہے بطول، آپ کا بھی پوائنٹ آ گیا. نسیم صاحب آپ کیا کہیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ ماضی میں ہم نے غلط فیصلے کرتے آئے ہیں اور پھر ہم لوگ اس کا مطلب اس سٹیج پر پہنچ گئے کہ آئی ایم ایف ہماری مجبوری بن گیا، اور پھر پہلے ایسا ہوتا تھا کہ پیسے دے دیے جاتے تھے، پھر کنڈیشنز لگائی جاتی تھی، لیکن اب یہ روایت بھی تبدیل ہو گئی ہے؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ بالکل آپ نے صحیح کہا کہ ماضی کے اگر ہم دیکھیں تو غلط فیصلوں نے آج تک پاکستان کو یہاں پہنچایا نا. اگر آپ پاکستان میں کبھی گاڑی کے اوپر نکلے پورے پاکستان کا سفر کریں تو اللہ تعالیٰ نے ایک ہمیں نعمت عطا کی ہوئی ہے. اتنا گرین پاکستان ہے کہ جو سبزی لگاؤ، جو پھل لگاؤ، اتنا اچھا ایگریکلچرل ملک ہے. ہم نے اس کا کیا اشر کر دیا. دوسری بات یہ کہ اس ملک میں رول آف لا نہیں ہے، کرپشن ہو رہی ہے. آپ آئی ایف سے پیسے لیتے ہیں، آپ قرضوں میں واپس کرنے کے بجائے اپنی پراپرٹیز بناتے ہیں، اپنے بینک بیلنس باہر کے ملکوں میں بناتے ہیں. ابھی آسٹیرٹی ڈرائیو کی بات ہو رہی تھی، آپ نے باس کا سوٹ پہنا ہوا ہے، رولیکس کی واچ ہے، گچی کے جوتے ہیں، اور آپ آسٹیرٹی ڈرائیو کی بات کر رہے ہیں. پہنے ہیں اگر آپ کھدر کا سوٹ پہنے، کپتان چپل پہنے، پھر نظر بھی آتا ہے آپ کا حلیہ بھی کہ بھی کوئی آسٹیرٹی آپ کرنا چاہ رہے ہیں. آپ ہمارے ہمسایہ ملک میں دیکھیں کس طرح لنگی اور کرتا جو ہے سیاستدانوں نے پہنا ہوتا ہے.
पजामा पहना होता है, सादगी नज़र आती है उनके उस अपने अमल से। तो यहाँ तो कोई इस तरह के मामलात है ही नहीं, इस पाकिस्तान में मजाक बना हुआ है। और आप देखें कि ये 4-5 बिलियन डॉलर के आपके पास रिजर्व्स हैं, ये मजाक बनाया हुआ है। ये एक मुल्क है, जीता जागता मुल्क है, दुनिया का छठा बड़ा मुल्क है और एटमी ताकत है। आप देखें बांग्लादेश के पास 78 बिलियन डॉलर्स के रिजर्व्स मौजूद हैं, भारत के पास 138 से भी ज़्यादा बिलियन डॉलर्स के रिजर्व्स मौजूद है। तो आप ये 3-4 की क्या बात कर रहे हैं? और देखें कि आपने कर्ज लेना होता है, हर मुल्क लेता है, इसमें कोई बुराई वाली बात नहीं, लेकिन आप अपनी इकोनॉमी की तरफ कोई भी तवज्जो नहीं देता कि किस तरह आपने टैक्स कलेक्शन बढ़ानी है, किस तरह आपने एक्सपोर्ट्स बढ़ानी है, किस तरह आपने फॉरेन इन्वेस्टर को आपने इनवाइट करना है, रेमिटेंसेस आनी चाहिए। यानी कि आपकी जब तक अपनी कमाई नहीं होगी आप कर्ज कहाँ से वापस करेंगे? इससे कर्ज लिया, उससे कर्ज लेके दूसरे को वापस कर दिया, दूसरे से लेके तीसरे को वापस कर दिया। सर मुझे एक क्विक कमेंट दीजिएगा, आपको लगता है कि मुल्क को मिसाके मईशत की जरूरत है? बहुत बड़े, बिल्कुल। वो पिछले दिनों हमारे एक सीनियर सियासतदान है शेख वक्कास, उनकी बात सुन रहा था तो उन्होंने कहा इस वक्त मुल्क को कारीगरों की ज़रूरत है जो मुल्क को दुरुस्त सिमत में डालें। हमें ऐसे लोगों की ज़रूरत नहीं है कि लड़ाई झगड़े हो रहे हैं, एक दूसरे के ऊपर इल्ज़ाम तराशी हो रही है, नैब ने आज तक किसे पकड़ा है, कौन से पैसे रिकवर हुए। तो इस मुल्क के अंदर इस वक्त ऐसे मुआशी कारीगरों की ज़रूरत है जो पाकिस्तान को आगे ले जा सके, जो पाकिस्तान आवाम को कुछ दे सके। ठीक है, आपका पॉइंट आ गया। हमारे साथ मौजूद थे नसीम सिद्दीकी साहब, कमर चीमा साहब, बतूल राजपूत साहिबा हमारे साथ मौजूद थी, इनकी राय आपने जानी। आज हमने एक पोल क्रिएट किया था सोशल मीडिया पर, क्या पीडीएम अदलिया पर दबाव बढ़ा रही है, जिसमें हमें 94.9% आंसर हाँ में आया और 4.1% नहीं में आया। इसके साथ साथ हमारा जो दूसरा टॉपिक था, क्या मरियम नवाज का नवाज शरीफ की नाअहली खत्म करने का मुतालबा दुरुस्त है, इसमें हाँ में 7.1% हमारे पास अवामी राय आई है और नहीं में 92.9% आई है। इसके साथ साथ तीसरा टॉपिक जो हमारा था, वुज़रा के दौरों पर करोड़ों खर्च, दूसरी तरफ किफ़ायतशारी मुहिम, क्या तजाद नहीं, जिसमें हमने देखा कि हाँ में 96.4% और नहीं में 3.6% आंसर आया है। आज के मेन टॉपिक से तज्ज़ियाकारों की राय आपने जानी। कल फिर हाजिर होंगे नई टॉप स्टोरीज के साथ, नए तबसरों और नए तज्ज़ियों के साथ। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।